وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیٰ علیہ سیدنا محمد بعدد کل ذرت میں تالف آلف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 63، آج کے سبق کا ایک موضوع ہے، وہ یہ ہے جو خواہشات نفسانی کے راستے پر چلا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اس کے ساتھ ہی سامعین کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کی دہرائی ہوگی. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. اور شیطان یہ بھی کہنے لگا، مجھے بتا تو سہی کہ یہ وہ شخص ہے جسے تو نے مجھ پر فضیلت دی ہے، آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ اگر تو مجھے قیامت کے دن تک مہلت دے دے تو میں اس کی اولاد کو سوائے چند افراد کے اپنے قبضے میں لے کر جڑ سے اکھاڑ دوں گا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. اللہ نے فرمایا، جا تجھے مہلت ہے، پس ان میں سے جو بھی تیری پیروی کرے گا تو بے شک دوزخ ہی تم سب کی پوری پوری سزا ہے. سامعین کرام، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 63، لفظی ترجمہ قال اذهب، اللہ نے کہا کہ چلے جاؤ، فمن تبعک، جو تمہاری پیروی کرے گا، منہم، ان میں سے، فَإِنَّ جَهَنَّمَ، پس بے شک جہنم، جزاؤکم، تمہاری جزا ہے، جزا ام مفورا، پورا پورا بدلہ ہوگا وہ. سامعین کرام، شیطان ہمارا دشمن ہے. اس بارے میں اللہ تعالیٰ ہمیں واضح طور پہ بتا رہے ہیں کہ روز ازل سے، ہماری پیدائش کے وقت سے یہ ہمارا دشمن بن گیا ہے اور ہمیں اللہ کے راستے سے بھٹکانے کی پوری پوری کوشش کرے گا. گزشتہ سبق میں بھی ہم نے یہی پڑھا، لئن اخرتنی الی یوم القیامۃ لاحتنکن ذریته الا قلیلا. اگر اے اللہ تعالیٰ، اگر آپ نے مجھے مہلت دی روز قیامت تک، تو میں اس آدم کی اولاد کی جڑ سے ان کو اکھاڑ دوں گا، یعنی ان کو اپنی جڑ سے علیحدہ کر دوں گا. سامعین کرام، ہماری جڑ جو ہے وہ اللہ کی یاد ہے. اور ظاہر ہے، دیکھیں، بنیادی طور پہ اصل وجود جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ہے، اور باقی یہ کائنات جو ہے اللہ تعالیٰ کے نور کا ظہور ہے. یہ نور کا ایک جلوہ ہے، جلوہ خدا ہے. اور اسی طرح، یعنی اللہ تعالیٰ، یہ پشتوں میں ہماری ایک مثال ہے، اور بعض مثالیں بہت اچھی ہوتی ہیں، اور وہ یہ ہے کہ
پشتو میں کہتے ہیں کہ خدای چالی دلے نہ دے خوبا قدرتو نے پی جنی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کسی نے پہچانا نہیں ہے لیکن اس کی قدرتوں کے ذریعے اس کی پہچان ہو سکتی ہے. اور یہ مضمون قرآن میں بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نور ہے آسمانوں اور زمینوں کا, اللہ نور السماوات والارض. تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری جڑ جو ہے, یعنی ہم اللہ کا حکم ہے, اللہ نے کہا کہ ہو جاؤ تو ہو گئے ہم. اور بہرحال مخلوق ہیں لیکن ارادہ اللہ تعالیٰ کا ہے, یعنی ہمیں اللہ نے پیدا کیا ہے, ابتداءً ہمیں پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو, ابتداءً اس کا موجد جو ہے اللہ تعالیٰ ہے. اور پھر یہ بنیادی طور پہ اللہ کے نور کا, زیادہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہیں یہ باتیں, لیکن یہ کائنات جو ہے, آپ کو میں نے گزشتہ سبق میں بھی یہ بتایا تھا کہ یہ سب سے پہلا جو جلوہ ہوا تھا, یعنی جلوے کا ظہور جو ہوا تھا, سب سے پہلا جلوہ جو تھا وہ نور محمد کا تھا. کائنات کی تخلیق جو سب سے پہلا کام ہوا تھا تخلیق میں, وہ جلوہ محمد کا ظہور تھا. اور پھر یہ کائنات باقی اس کے نور سے بنی ہے, اس کے یعنی پھر اس سے باقی. زیادہ میں نے آپ کو کہا نا یہ محسوسات کی باتیں نہیں ہیں, اس لیے ہماری سمجھ میں زیادہ نہیں آ سکتی, لیکن جو بھی میں بیان کر رہا ہوں وہ قرآن اور حدیث سے ہی بیان کر رہا ہوں, تو اس پہ تو ایمان ہے ہمارا. تو یہاں ہماری جڑ سے اکھاڑ, ہمیں ہماری جڑ سے اکھاڑ دینے کا شیطان نے ارادہ کر لیا, اور اللہ تعالیٰ کو بتا دیا واضح طور پہ کہ لئن اخرتنی الی یوم القیامت لاحتنکن ذریته الا قلیلا, ان کی اور اس کی اولاد کو میں جڑ سے کاٹ دوں گا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا کہ ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ تو کی تو شان بے نیازی ہے, اذهب. یہ میں نے آپ کو ترجمہ بتا دیا, اس کا معنی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے, اگر کسی نے تمہاری بات مانی اور تمہارے میرے راستے کو چھوڑ کے تمہاری بات ماننے لگا میری اطاعت کے بغیر, تمہاری بات ماننے لگا, تو اس کا ٹھکانہ جو ہے جہنم ہے, وہ پورا پورا ٹھکانہ ہے. یا ایک بات سامعین کرام نوٹ کرنے کی ہے, اور وہ یہ ہے کہ دیکھیں دو راستے ہیں ہمارے سامنے, ایک اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا راستہ ہے, دوسرا خواہشات نفسانی رہ جاتی ہیں. خواہشات نفسانی, نفس امارہ اور شیطان, تقریباً ان دونوں کا مشن ایک ہی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے راستے سے ہٹائیں. نفس کے بارے میں میں نے بات کر چکی ہے 13ویں پارے کی ابتدا میں, بہرحال پھر بھی آ جائے گی, لیکن میں کہہ رہا ہوں ان دونوں کا مشن ایک ہے. تو دو راستے ہیں, ایک خواہشات نفس کا راستہ ہے جس کی وضاحت اللہ تعالیٰ نے خوب اچھی طرح کر دی ہے, وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ, یعنی وہ شخص سب سے زیادہ گمراہ ہے جو اللہ کی ہدایت کے بغیر اپنی خواہشات نفسانی پر چل رہا ہے. آج کیا ماحول ہے سامعین کرام, یہ بھی تو دیکھنا پڑے گا نا. قرآن تو ہمارے لیے ہدایت ہے, تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ ہمارے لیے کیا ہدایت ہے. تو ہدایت اس میں یہ ہے کہ ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. اب دیکھنا پڑے گا کہ ہم کس کی اطاعت کر رہے ہیں. دیکھیں ہمیں الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء, شیطان تمہیں فقر کا حکم دیتا ہے اور تمہیں بے حیائی کی باتیں سکھاتا ہے. تو آج دیکھیں آج کا معاشرہ بے حیا ہے کہ نہیں ہے. بے حیائی کے وہ محدود معنی نہ لیں سامنے کرام, جو آپ کے ذہن میں, جو اس معاشرے کے ذہن میں محدود معنی ہے, وہ اس میں شامل ہے. جو آپ کے ذہن میں بے حیائی کے معنی ہے وہ اس جو میں ترجمہ کرنے لگا ہوں وہ اس میں شامل ہے. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بے حیائی کیا ہے. بے حیائی یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مقابلے میں سر جھکانے کی بجائے سر اٹھا دیں کہ میں نہیں مانتا. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی گزارنے کا ایک طریقہ بتا دیا ہے کہ بھئی تم
اس طریقے پر چلو تو تم مجھ تک پہنچ جاؤ گے. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنا راستہ بتا دیا ہے. وہ راستہ کیا ہے؟ زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. میری طرف سے تمہیں ہدایات آئیں گی, جس نے بھی ان ہدایات کا اتباع کیا تو اس پہ نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا. تو بے حیائی کیا ہے؟ بے حیائی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہدایات کے کو ماننے کی بجائے آپ اپنا سر اٹھا کے زبان حال سے یہ کہیں کہ میں نہیں مانتا. آج دیکھ لیں جس معاشرے میں میں اور آپ رہ رہے ہیں, یہ دیکھیں دو زبانیں ہوتی ہیں ہماری, ایک زبان حال ہوتی ہے ایک زبان قال ہوتی ہے. اصل جو ہے ہماری زبان حال ہوتی ہے, یعنی انسان کا عمل اس کے یقین کی گواہی دیتا ہے. یہ بات نوٹ کر لیں سامنے کی, انسان کا عمل اس کے یقین کی گواہی دیتا ہے. تو اللہ, تو ہمارا زبان حال کیا ہے, ہماری عملی گواہی کیا ہے؟ ہم زبان حال سے کہہ رہے ہیں کہ ہم تو نہ اللہ تعالیٰ کی توحید کے قائل ہیں, نہ رسول کو اسوہ حسنہ کے طور پہ اپنا رول ماڈل بنانے کے لیے تیار ہیں, نہ قرآن کو اپنے لیے ہدایت سمجھنے کے لیے تیار ہیں, اور ہم اللہ کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے تیار نہیں ہیں. دوسرا, ہم زبان حال سے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ لباس تقوی ہم نے نہیں پہننا. اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا نا کہ وہ لباس التقوی ذالک خیر, لباس تقوی بہتر ہے. اور دوسری بات یہ بھی نوٹ کر لیں تقوی کے ضمن میں, یہ بھی میں آپ کو میں بتا دوں کہ آخرت میں دیکھیں لوگ دو گروہوں میں تقسیم ہو جائیں گے, فریق فی الجنت و فریق فی السعیر. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ ایک فریق جو ہے وہ جنت میں ہوگا, ایک جہنم میں ہوگا. بین بین کچھ بھی نہیں ہے سامع کرام, بین و بین کچھ بھی نہیں ہے کہ آپ ایک نارمل اور لائف یہاں گزار رہے ہیں کہ نہ شرک کو مانتے ہیں اور نہ اسلام کی تقاضوں پہ چل رہے ہیں, یہ بین بین کچھ بھی نہیں ہے, یہ نفاق ہے. اگر آپ نے کلمہ پڑھا ہوا ہے اور اسلام کے تقاضوں اور اس کے اصولوں کے مطابق زندگی نہیں گزار رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بینا بین ہیں, مذبذب ہیں, نہ اس میں ہیں نہ اس میں ہیں, نہ پورے مسلمان ہیں نہ پورے کافر ہیں. تو ان لوگوں کا ٹھکانہ جو ہے جہنم ہے. اور میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ دو ہی ٹھکانے ہیں, اور وہ ہے ایک جنت کا ایک وہ. اور جنت میں کون جائیں گے؟ متقی لوگ جائیں گے, یہ بات نوٹ کر لیں. صرف متقی لوگ جنت میں جا سکیں گے. کیوں؟ کہ والعاقبۃ للمتقین, اعدت للمتقین, عاقبت انجام جو ہے وہ متقیوں کا اچھا ہوگا. پھر جنت کا جو تذکرہ کیا گیا ہے, وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم و جنۃ عرضھا کعرض السماء والارض اعدت للمتقین, جنت متقین کے لیے تیار کی. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ. دیکھیں اصل میں ہم ایسی لمبی چوڑی غفلت میں پڑے ہوئے ہیں کہ ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے کہ ہے کیا اور ہمارا انجام کیا ہونا ہے. ہم اپنے انجام سے بے خبر ہیں. ایسی نیند جو ہے جو آپ کو ہلاکت میں ڈال دے تو وہ کس کام کی ہے؟ نیند اچھی ہوتی ہے لیکن ایسی نیند جو آپ کو ہلاکت سے ہمکنار کر دے یا جہنم میں پہنچا دے, اس کا کیا فائدہ؟ نہیں. منہ تو وہ کہتے ہیں نا کہ حاسبو قبل ان تحاسبو, اپنا حساب ہونے سے پہلے اپنا حساب کر لو, اس سے پہلے کہ تم سے حساب لیا جائے تم اپنا حساب کر لو. تو ہم کوئی اپنا احتساب کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو بات یہ ہے کہ متقین کے لیے جنت ہے, یہ بات نوٹ کر لیں. اور میں بات کر رہا تھا بنیادی طور پہ بے حیائی کی. بے حیائی جو ہے اصل میں کیا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی اللہ کے حکم کے مقابلے میں سر اٹھا کے عملی طور پہ یہ کہیں کہ میں نہیں مانتا.
آج میں اور آپ یہ سب لوگ جو ہیں یہ آپ دیکھیں زبان حال سے کہہ رہے ہیں اپنے کہ نو اللہ کی جو ہدایت ہے وہ ہوگی، وہ ٹھیک ہے، وہ قرآن ہے، وہ حق ہے، وہ اللہ کا کلام ہے، لیکن میں نے اس پر عمل نہیں کرنا۔ یہ کیا بات ہوئی سامنے کی کہ آپ قرآن کو مان بھی رہے ہیں اور قرآن کے تقاضوں کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے تیار نہیں اور حقیقت میں نہیں ہے سامنے کرام۔ تو اس کا دیکھیں قرآن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی احکامات کی اطاعت کرو اور رسول کی سنت کی پیروی کرو۔ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی تو اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ تو ہم دیکھیں من حیث القوم، حضور کے اسوہ حسنہ کو فالو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور یہ بہت خطرناک بات ہے۔ ان کو ہم رول ماڈل سمجھ ہی نہیں رہے اور نہ ان کا اتباع کرنے کے لیے کوئی تیار ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا صریح مطلب ہے کہ آپ کچھ بھی نہیں مانتے۔ تو بے حیائی اصل میں یہ ہے کہ آپ اللہ کے احکامات کو فالو نہ کریں، یہ بے حیائی ہے۔ اور باقی بے حیائیاں اس میں شامل ہیں۔ اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان اور حیا یہ دونوں جڑی ہوئی ہیں، ایک ہوگا، یہ نہیں ہو سکتا، یہ دونوں ساتھ ساتھ ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دونوں ساتھ ساتھ ہوں گے، ایک چلی جائے گی تو دوسرا بھی چلا جائے گا، ایک نہیں ہوگا تو دوسرا بھی، یعنی ایمان نہیں ہوگا تو حیا بھی نہیں ہوگی، حیا نہیں ہوگی تو ایمان نہیں ہوگا۔ یہ حضور کی دیکھیں میں آپ کو قرآن و حدیث سے ہی ساری باتیں بتا رہا ہوں، اس یعنی آپ تحقیق کر سکتے ہیں، چیلنج کر سکتے ہیں کہ بھئی یہ بات تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہی، تم کیسے کہہ رہے ہو۔ تو یہ دونوں باتیں جو ہیں یہ اکٹھی ہیں، حیا اور ایمان یہ اکٹھی اکٹھی چلتی ہیں، ایک نہیں ہوگی تو دوسرا نہیں ہوگا، دوسرا نہیں ہوگا تو پہلی نہیں ہوگی۔ یہ تو حیا جو ہے، پھر ایک اور حدیث کا مفہوم میں آپ کو بتاؤں، اذا ترکت الحیا فافعل ما شئت، اللہ کے رسول نے فرمایا اگر تم نے حیا کو چھوڑ دیا تو جو مرضی چاہے کرو، اور وہ ہم کر رہے ہیں جو مرضی آئے کر رہے ہیں۔ یہ تو مطلب نامناسب بات ہے اگر ہم ایسا کر رہے ہیں۔ اور اگر ہم اور ایک جملہ اگر میں کہوں تو وہ یہ ہے کہ ہم نے اجتماعی طور پہ بے حیائی کے راستے کو پسند کر لیا ہے۔ اور آپ دیکھیں نا، یہ اپنے ارد گرد ماحول کو دیکھیں، سیاست کے گندے ماحول کو دیکھیں، ایک دوسرے پر غیبتیں، جھوٹ، الزام تراشیاں، غیبت، بہتان، یہ ہماری سیاست کا خاصہ ہے۔ اور جھوٹ تو خاص طور پہ ہماری سیاست، ایک بیان دے کے اگلے بیان میں اس کی تردید کر دیں گے کہ نہیں، میرا یہ مطلب تو نہیں تھا، سیاق و سباق سے آپ نے ہٹ کے کوٹ کیا اسے۔ پھر یعنی آپ دیکھیں، یہ دینی ماحول دیکھ لیں، علماء سو کی تو ایسی اصطلاح ہے کہ اس پہ تو میں یعنی گھبراتا نہیں ہوں، علماء حق بھی ہیں اور علماء سو بھی ہیں، علماء سو نے ہمیں فرقوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ مذہب کو، دین کو پارا پارا کر دیا ہے، پارٹی پارٹی بن گئے، اور ایک پارٹی دوسرے کے ابطال میں اور دوسرے کو جہنمی ثابت کرنے کے لیے اپنے ایڑی چوٹی، دوسرے کو جہنمی سمجھتی ہے، ایک فرقہ جو ہے دوسرے کو جہنمی سمجھتا ہے، اپنے آپ کو حق سمجھتا ہے۔ میں موٹی بات کہہ دوں، قادیانی جو ہے، قادیانی جو مردود ہیں، وہ اپنے آپ کو جنتی سمجھتے ہیں، ہمیں دوزخی سمجھتے ہیں، ہمیں کافر سمجھتے ہیں۔ یہ تو قادیانی کا۔ اب جو اور فرقے ہیں، میں نام نہیں لیتا کیونکہ وہ پھر آپ کہیں گے کہ نہیں یار، یہ تو اس نے ہمارا نام لے دیا۔ آپ دیکھیں ہر فرقہ اپنے آپ کو حق سمجھتا ہے، اپنے آپ کو ناجیہ سمجھتا ہے، دوسرے کو کہتا ہے تم جہنمی ہو۔
اور پھر ان کے جو کس بنا لگا جہنمی ہے، وہ بس آپ نے یہ کہہ دیا، آپ نے یہ کہہ دیا، آپ نے یہ کہہ دیا بس. تو یہ یعنی یہ ماحول بھی جو ہے، یہ ماحول جو بنا ہوا ہے سامنے کرام، یہ بے حیائی کا ماحول ہے کہ آپ نے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے مذہبی طور پہ، اور تو یہ بہت خطرناک بات ہے. سیاسی مذہبی آپ دیکھیں نا کہ کیا ہو رہا ہے، آپ بہرحال میں زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا، بہرحال جو بھی ہے آپ کے سامنے ہے اور آپ کے سامنے ہی ہو رہا ہے، آپ خود اندازہ لگا لیں. تو یہاں بات ہو رہی ہے جو ہم آج آیت پڑھی ہے، فمن تبعک منہ، جو تیری پیروی کرے گا. اللہ تعالیٰ نے شیطان سے کہا کہ ٹھیک ہے تمہیں مہلت ہے، اذهب، اذهب مطلب جاؤ، ٹھیک ہے تمہاری درخواست منظور ہے. فمن تبعک، لیکن ایک بات ہے، جو تمہاری پیروی کرے گا، فمن تبعک منہم، ان میں سے جو تمہاری پیروی کرے گا تو وہ جہنم میں جائے گا. تو اب یہ دیکھیں، جو مضمون میں نے شروع کیا تھا وہ یہ تھا کہ یہ دیکھنا یہ چاہیے کہ ہم کس کی اطاعت کر رہے ہیں، کس کے راستے پر چل رہے ہیں. دیکھیں اللہ کے راستے پر تو ہم نہیں چل رہے، یہ میں دعوے سے کہہ رہا ہوں، اجتماعی طور پہ من حیث القوم اللہ کے راستے پر ہم نہیں چل رہے. اللہ ہمارا مقصود، محبوب، مطلوب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے معبود، مقصود، محبوب و مطلوب نہیں ہے. ہمیں کیا مطلوب ہے؟ دنیا. کیا محبوب ہے؟ دنیا اور ما فیہا. کیا مقصود ہے؟ دنیا اور ما فیہا. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ ہم میں ہر شخص خواہشات نفس کے راستے پر چل رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے، میں نے آپ کو آیت پڑھ کے سنائی، وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ، وہ سب سے زیادہ گمراہ ہے جو اللہ کی ہدایت کے بغیر خواہشات نفس کے راستے پر چلے. آج دیکھ لیں سامعین اکرام، کیا ہمارا کون سا راستہ ہم نے اپنایا بھائی؟ ہمارا راستہ ٹوٹلی خواہشات نفس کا راستہ ہے. یہ دنیا عام طور پہ خواہشات نفس کے راستے پر چل رہی ہے. لیکن پچھلی آیت میں ہم نے، شیطان نے کہا تھا نا کہ میں ان کو جڑ سے اگھاڑ دوں گا، لیکن تھوڑے لوگ، اور یہ تھوڑے لوگوں کی اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں کہ ہاں، وقلیل من عبادی الشکور، میرے بندوں سے شکر گزار بندے جو ہیں وہ بہت تھوڑے ہیں. تو شکر کرنا سیکھنا چاہیے سامعین کرام. ہم ناشکرے لوگ ہیں، ناشکری قوم ہیں، ناشکرے لوگ ہیں، انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی. اس بات کو کہنے میں مجھے کوئی عار نہیں محسوس ہو رہا، جو حقیقت ہے وہ میں بیان کر رہا ہوں کہ ہم ایک ناشکر قوم ہیں، ناشکر لوگ ہیں. ہر شخص دیکھیں، ناشکری کیا ہے، بتا بھی چکا ہوں، دوبارہ بتا رہا ہوں. ناشکری یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو اس کی مرضی سے استعمال نہ کریں. ظاہر ہے شکر گزاری تو یہی ہے کہ آپ نعمت کو، منعم نے جو نعمت دی ہے، اسی مقصد کے لیے استعمال کریں جس کے لیے وہ دی گئی ہے. آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں، زندگی کو ہم ضائع کر رہے ہیں سامنے کرام. دنیا کو مقصود و مطلوب و محبوب بنا کے ہم نے تمام قوتوں کو ضائع کر دیا ہے. یہ زندگی اس لیے تھوڑی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے کہ ہم غیر اللہ کے لیے گزار دیں. ہم تو غیر اللہ کے لیے زندگی گزار رہے ہیں، اور غیر اللہ کے لیے زندگی گزارنا تو شرک ہے، یہ تو ریاکاری ہے، شرک ہے. ہر وہ کام ریاکاری ہے جو اللہ کے لیے نہ ہو. ہم زندگی اللہ کے لیے نہیں گزار رہے تو ریاکاری ہو گئی، اور ریاکاری شرک ہے. من صلى یرائی فقد اشرک، من سام یرائی فقد اشرک، من تصدق یرائی فقد اشرک. ریاکاری شرک ہے سامنے کرام. ہم زندگی دیکھیں، اس بات کو سمجھیں، یہ نہیں کہ آپ، میں نے ایک بات کہہ دی اور بس آپ نے سر دھونا، اس پہ بس بات ختم ہو گئی. سمجھنے کی ضرورت ہے. ریاکاری میں مبتلا ہے یہ قوم. غیر اللہ کے لیے زندگی گزار رہے ہیں ہم. ہمارا کیا، یہ وطن جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں 27ویں رمضان المبارک کو دیا تھا، یہ نعمت خدا بندی ہے سامعین اکرام. اس کی ہم ناشکری کر رہے ہیں. جس مقصد کے لیے ہمیں دیا تھا وہ آپ کا نعرہ تھا، کیا
کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. آج لا الہ اللہ کا قانون تو نہیں ہے یہاں پہ، یہ تو خواہشات نفس پہ آپ زندگی گزار رہے ہیں، یہ کر دیں گے. دیکھیں میں آپ کو کہتا ہوں، یہ ہمارے جو منشور ہیں سیاسی پارٹیاں یا مذہبی پارٹیاں، ان کا تو بس ایک ہی، اسلامی پارٹیاں ہیں تو ان کا ایک منشور ہے کہ ہم نے اسلام آباد پہنچنا ہے. اور ان کے دیکھیں جو سیاسی پارٹیاں ہیں، چلو مذہبی پارٹیوں کو تو لوگ ووٹ بھی نہیں دیتے، دیتے ہیں اکا دکا، لیکن جو مذہبی پارٹیاں ہیں ان کے منشور میں یہ بات نہیں ہے کہ ہم نے من حیث القوم شکر گزاری، ہم نے اپنے آپ کو شکر گزار بنانا ہے، ہم ناشکری قوم ہیں. اس بات کا اعتراف بھی آپ لوگ نہیں کرتے، من حیث القوم آپ اعتراف نہیں کرتے کہ ہم ایک ناشکری قوم ہیں. پھر آپ کے جو لیڈران ہیں جو منشور پیش کرتے ہیں، جو اپنے یعنی پلاننگ، تو اس میں یہ بات بالکل نہیں ہے کہ ہم ایک ناشکری قوم ہیں، ہم نے اپنی یعنی قوم کو شکر گزاری کے لیے تیار کرنا ہے. کسی منشور میں یہ بات لکھی ہوئی ہے؟ نہیں. آپ نے تو یہ لکھا ہے کہ بھئی ہم اسپتال بنا دیں گے اور یہ اے بی سی ڈی لکھنا سکھا دیں گے اور یہ کر دیں گے اور سڑکیں بنا دیں گے اور پل بنا دیں گے، اور کیا ہے آپ کے منشور؟ بجلی دے دیں گے آپ کو اور یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، اور کیا منشور ہے؟ ظاہر کا منشور ہے، ظاہر ہی ہمارا. دیکھیں آپ منشور کو اٹھا کے دیکھ لیں، کسی بھی منشور کو اٹھا کے دیکھ لیں، تمام وعدے ظاہر کے متعلق ہیں. اسلام زبانی طور پہ کسی کا یہ بھائی اسلام، وہ تو آپ کے آئین میں بھی لکھا ہوا ہے، وہ تو ایک شک شامل ہے کہ یہاں اقتدار اعلیٰ اللہ تعالیٰ کی ہے پاکستان میں اور ہم اس کے نائب کی، یہ ہے لیکن آپ کرتے تو نہیں ہیں. وہ لکھنے سے کیا فائدہ؟ ویسے تو آپ زبان سے کلمہ بھی پڑھتے ہیں، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. بہرحال یہ باتیں جو ہیں سامعین کرام، جو آیت ہم نے پڑھی ہے، قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم. دیکھیں ایک بات بالکل اس آیت میں بالکل واضح ہے اور آپ یعنی اس کے بارے میں بالکل کلیئر ہو جائیں، آپ اپنا احتساب کریں، میں بھی اور آپ بھی، کہ کیا میں شیطان کے راستے پر تو نہیں چل رہا؟ شیطان کا راستہ جو ہے وہ ہمیں جہنم میں لے جائے گا. اور یہ کہنا پڑے گا سامنے کرام کہ ہم سب لوگ خواہشات نفسانی کے راستے پر چل رہے ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. الا قلیلہ کی بات الگ ہے، کچھ لوگ، کچھ لوگ تو ہر زمانے میں موجود ہوتے ہیں، لیکن عام طور پہ اجتماعی طور پہ ہم خواہشات نفسانی کے راستے پر چل رہے ہیں. تو یہ جان لیں، یہ آیت سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 63، اس میں یہ لکھا ہے کہ جو بھی جس نے بھی شیطان کا کہنا مانا، یعنی اللہ کو مقصد بنا نہ بنایا، اللہ کے راستے پر نہ چلا اور خواہشات نفسانی کے راستے پر چلا، تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. میں تلاوت کرتا ہوں سامعین کرام، آپ میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. ترجمہ سنا دیجئے. قال اذهب، اللہ نے کہا جاؤ، فمن تبعك منهم، جو بھی تمہارا اتباع کرے گا ان میں سے، فَإِنَّ جَهَنَّمَ جَزَاؤُكُمْ، تو دوزخ اس کا ٹھکانہ ہوگا، جزاء موفورا،
یہ بدلہ ہوگا پورا پورا. سامعین کرام اب اس آیت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. He said, Begone. Whoever of them follows you, hell is your reward, an ample reward. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.